दलेरी जीत गई, बुज़दिली हार गई। पाकिस्तान क्रिकेट टीम तारीख रकम करते करते रह गई। दूसरे टेस्ट मैच के लिए पाकिस्तान के लिए बुरी खबर, एक और खिलाड़ी बाहर। कौन होगा मुतबादिल, इसका फैसला होगा बहुत जल्द। पहला टेस्ट मैच हार जाने के बाद पाकिस्तान की आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट्स टेबल पर पोजीशन मजीद नीचे गिर गई। पाकिस्तान के कितने पॉइंट्स कटे, ये तमाम चीज़ें आप जान सकेंगे इस रिपोर्ट में। और हम सबसे पहले आगाज़ करते हैं आज के दिन के हवाले से, जो कि रावलपिंडी टेस्ट मैच का आखिरी दिन था और पाकिस्तान को मैच जीतने के लिए मजीद 263 रन दरकार थे और पाकिस्तान की मजीद 8 विकेटें बाकी थीं। और इस पिच पर जहां पर हर रोज़ 300 से ज़्यादा रन्स बन रहे थे और पहले दिन जो है 509 रन्स बने थे, रिकॉर्ड रन बने थे, और उसके बाद अगले रोज़ भी 400 से ज़्यादा रन्स बने। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये टारगेट इस पिच पर ज़्यादा मुश्किल दिखाई नहीं दे रहा था और पाकिस्तान टीम किसी हद तक अच्छा खेल का जो पेश करने में कामयाब रही, जो पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर बैट्समैन हैं। अगर देखा जाए आज जब पाकिस्तान ने लंच का खात्मा किया, यानी कि जब पहले सेशन का खात्मा हुआ, तो पाकिस्तान टीम बहुत अच्छी पोजीशन में आ चुकी थी। पाकिस्तान टीम ने 3 विकेटों के नुकसान पर 169 रन बना लिए थे और इसके अलावा सऊद शकील क्रीज पर मौजूद थे, 63 रन बना चुके थे। मोहम्मद रिजवान 42 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे और मैच किसी हद तक मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की गिरफ्त में आ चुका था। बल्कि किसी हद तक ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान विनिंग पोजीशन पर था, क्योंकि आखिरी 2 सेशन मज़ीद आसान हो सकते थे पाकिस्तान के लिए। लेकिन जब दूसरे सेशन का आगाज़ हुआ तो 2 विकेटें जो कि कीमती विकेटें थी पाकिस्तान की, वो गिर गई। सऊद शकील भी आउट हो गए और रिजवान भी आउट हो गए, जिसकी वजह से अजहर अली जो कि रिटायर हो चुके थे पहले से, वो दोबारा जब उन्होंने बैटिंग की, आज उन्होंने कदर अच्छी बैटिंग की, 81 गेंदें खेली, 4 चौकों समेत 40 रन बनाए। और उससे पहले सऊद शकील 76 रन बनाकर आउट हुए, रिजवान ने 46 रन बनाए। और उसके अलावा फिर आगा सलमान और अजहर अली मैच को आगे लेके जाने में कामयाब रहे। और जब वक्फा हुआ चाय का, वहाँ तक भी सूरत हाल बेहतर थी, यानी कि पहले 2 सेशन तक मैच जो है पाकिस्तान के हाथ से निकला नहीं था, पाकिस्तान के हक में दिखाई दे रहा था। और जब आखिरी सेशन का हुआ तो पाकिस्तान को मज़ीद सिर्फ 86 रन दरकार थे और पाकिस्तान की मज़ीद 5 विकेटें बाकी थीं, यानी आधी विकेटें पड़ी हुई थीं। अजहर अली क्रीज पर मौजूद थे, 37 रन बना चुके थे। आगा सलमान जो है 30 रन पर खेल रहे थे। तो इस मौके पर जब रन्स बन रहे थे, गेंद बैट पर आ रही थी, तो आखिरी सेशन में 86 रन बनाना मुश्किल टास्क नहीं था। लेकिन आखिरी सेशन के शुरू में ही जब विकेटें गिरना शुरू हुई, आगा सलमान आउट हो गए, उसके बाद अजहर अली आउट हो गए, तो उसके बाद पाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं उन्होंने ये हिकमत अमली इख्तियार की कि मैच जीतने के बजाय अब ड्रा करने की कोशिश की जाए। हालांकि इस पिच पर जहां पर रन्स बन रहे थे, इतना ये मुश्किल टास्क नहीं था कि अगर इसको कंटिन्यू करते मैच जीतने की कोशिश करते। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान के कप्तान और टीम मैनेजमेंट ने जो फैसला किया वो इसलिए गलत था कि हम कैसे तवक्को कर सकते थे कि हमारे जो खिलाड़ी हैं वो घंटा 1.5 घंटा जब सेशन है उसमें वो आखिर तक विकेट पर ठहर जाएंगे। यहाँ पर कदरे एक बैड लक भी हुई। हारिस रऊफ का जो LBW का फैसला था, मेरे ख्याल में वो सही नहीं था, अंपायर ने दिया, हालांकि रिव्यू लिया गया लेकिन बाद में आउट दिया गया। वो गेंद जो है काफ़ी बाहर गिरी थी और आउट साइड जो लेग साइड पे जा रही थी, विकेट को टकराई ज़रूर लेकिन बहरहाल बाहर थी। वो कदरे टफ कहा जा सकता है कि टफ फैसला था हारिस रऊफ के खिलाफ। लेकिन बहरहाल ये चीज़ें खेल का हिस्सा होती रहती हैं। लेकिन पाकिस्तान की मैनेजमेंट को चाहिए था कि जब अजहर अली की विकेट गिर भी गई थी, क्योंकि पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल था कि पाकिस्तान के चूँकि टेल एंडर हैं और गेंद भी चेंज होनी थी, नई गेंद भी आनी थी, तो पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल था कि वो बकिया पूरा वक्त जो है क्रीज पर क्याम करें और मैच ड्रा करें। तो फिर यही हाल था, मारो या मर जाओ। इस सूरत हाल में उनको मारना चाहिए था, खेलना चाहिए था। और पाकिस्तान टीम के लिए आखिरी जो रन्स रह गए थे, मेरे ख्याल में ज़्यादा मुश्किल टास्क नहीं था। अगर 1-2 बाउंड्रियाँ भी लग जाती, हारिस रऊफ भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, नसीम शाह भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, ज़ियाद महमूद भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, उन पर एतमाद करना चाहिए था। तो क्योंकि असल चीज़ है दलेरी की। यहाँ मैं इसलिए ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान टीम हार गई है, इसलिए मैं कह रहा हूँ हकीकत में जब आप दलेरी का मुजाहरा करते हैं तो सब आपकी तारीफ़ करते हैं। यहाँ मैं दूसरी बात ये भी करना चाहूँगा कि इंग्लैंड के कप्तान ने 264 रन पर जब अपनी दूसरी इनिंग्स डिक्लेयर की थी, ये बहुत बड़ा दलेराना फैसला था। और आज जो सूरत हाल पैदा हुई थी उसमें इंग्लैंड को शिकस्त भी हो सकती थी। तो ये फैसले जो करते हैं उनके इसका बड़ा डिपेंड उनके माहिरीन पर, उनके साबिक प्लेयर्स पर भी हो रहा होता है।
اگر خدا نہ کرے پاکستان ٹیم کا کوئی کپتان ایسا فیصلہ کرتا اور پاکستان کو شکست ہو جاتی تو پھر وہ کپتان اور پھر وہ ماہرین ان کی جو انہوں نے کرنی تھی چترول کرنی تھی سوشل میڈیا پر ٹی وی پر، تو اس کا دباؤ جو ہے وہ کھلاڑی برداشت نہیں کر سکتے، اور جو باہر کے جو ماہرین ہوتے ہیں وہ در حقیقت کرکٹ کو سمجھ رہے ہوتے ہیں تو اس طرح کی فضول تنقید وہ بھی نہیں کرتے۔ اگر ایک دلیرانہ فیصلہ ہے، ہم نے اس کو سراہا ہے، تو پھر اس کو ہمیں شکست کے ساتھ بھی قبول کرنا چاہیے، ہار کے ساتھ بھی قبول کرنا چاہیے، کیونکہ انگلینڈ کی ٹیم بہرحال اس میچ میں شکست کے لیے یا میچ ڈرا کرنے کے لیے نہیں گئی تھی، وہ میچ جیتنے کے لیے گئی تھی، وہ میچ کا نتیجہ چاہ رہی تھی، اور ایسا ہی ہوا۔ حالانکہ دیکھا جائے پاکستان کو نتیجے کی زیادہ اشد ضرورت تھی بجائے انگلینڈ کے۔ انگلینڈ ایک تو آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں پوائنٹس ٹیبل پر خاصا نیچے ہے، اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کو اب ہر حال میں اگلے تمام میچز جو کہ 4 رہ گئے ہیں پاکستان کے تمام جیتنا ہوں گے۔ پاکستان کو یہ میچ ہار ڈرا کرنے سے بھی بڑا فائدہ نہیں ہونا تھا، کیونکہ پاکستان کو اس سے نقصان فائدہ نہیں تھا، بہرحال نقصان تو خیر تھا ہی تھا۔ تو پاکستان کے جو کھلاڑی ہیں ان کو یہی چاہیے تھا کہ اس کو آخری جو سیشن تھا اس میں لازمی طور پر تیاری کرتے کہ وہ اس کو آگے لے جاتے اور میچ جیتنے کی ٹرائی کرتے، تو انگلینڈ کے جو بولرز ہیں وہ بھی دباؤ میں آ جاتے اور پاکستان کے جو ٹیل اینڈرز ہیں حاوی ہو سکتے تھے، کیونکہ ہمارے پاس یہی آپشن بیسٹ تھا۔ اور دوسرا آپشن دفاع کرنے کا میرے خیال میں ٹائم زیادہ پڑا ہوا تھا، اوور زیادہ پڑے ہوئے تھے، تو مشکل لگ رہا تھا کہ اتنے زیادہ ہمارے جو ٹیل اینڈرز ہیں سروائیو کر جائیں گے۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ اگر وہ 1-2 بڑے شاٹ کھیلتے تو ان کے کھلاڑی پیچھے چلے جاتے، سنگل ڈبل بنانا آسان ہو جاتے، تو میچ کی صورتحال بدل سکتی تھی۔ اور لیکن بہرحال اب کپتان کا فیصلہ ہے، میرے خیال میں یہ دفاعی فیصلہ غلط فیصلہ ثابت ہوا، ایک بار پھر بزدلی کا مظاہرہ کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ پاکستان ٹیم ایک بڑا اعزاز اپنے نام کرتے کرتے رہ گئی، جو یہ تھا کہ تاریخ کی پہلی ٹیم بنتی جو کہ 600 سے زیادہ رنز پہلی اننگز میں دینے کے باوجود میچ جیت جاتی۔ اس سے پہلے پہلی اننگز میں سب سے زیادہ رنز دینے کے باوجود جو ٹیم کامیاب رہی تھی وہ نیوزی لینڈ تھی، جس نے بنگلہ دیش کے خلاف یہ کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ 598 یا 596 رنز تھے جو وہ بنانے میں کامیاب رہی تھی بنگلہ دیش کی ٹیم، لیکن اس کے باوجود انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اور اس کے علاوہ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ انگلینڈ کا جو پاکستان میں ڈرا کا تناسب ہے وہ بہت زیادہ ہے، 70% جو میچز ہیں وہ ڈرا کی ہیں، جو کہ ان کے کسی بھی ملک میں ڈرا ہونے والے سب سے زیادہ میچز کا تناسب ہے۔ اور آپس کا بھی ہیڈ ٹو ہیڈ ریکارڈ دیکھ لیں تو دونوں ٹیموں کے درمیان 40% جو میچز ہیں وہ ڈرا ہوئے ہیں، تو اس طرح کہا جا سکتا تھا کہ یہ میچ بھی ڈرا ہوگا جس طرح کی روایت رہی ہے۔ لیکن بہرحال اب میچ گزر گیا، اب پاکستان کے لیے اگلے جو خبر ہے بہت جو مایوس کن خبر ہے وہ یہی ہے کہ حارث رؤف بھی دوسرے ٹیسٹ میچ سے باہر ہو گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوسری بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے فاسٹ بولر حارث رؤف جو کہ اس میچ میں صرف پہلی اننگز میں 14 اوورز کرا سکے تھے، 78 رنز دیے تھے، لیکن اب وہ دوسرے میچ سے باہر ہو گئے ہیں۔ وہ انفٹ ہونے کی وجہ سے اب ان کے متبادل کا اعلان کرنا ہے، یا پھر فہیم اشرف یا محمد نواز میں سے کسی کو کھلایا جائے گا، اس کا اعلان بہت جلد متوقع ہے۔ اگر پاکستان کے جو موجودہ لائن اپ ہے اس میں زیادہ پاکستان کے پاس آپشنز بھی نہیں بچے، شاہین شاہ افریدی جو ہیں وہ انفٹ ہیں، محمد وسیم جونیئر کو ڈیبیو کرایا جا سکتا ہے، فہیم اشرف کو دوبارہ لایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر متبادل پلیئر کے طور پر دیکھیں تو پھر 2 ہی آپشن بچتے ہیں، محمد عباس اور حسن علی، اور دونوں کی حالیہ عرصے میں جو کارکردگی رہی ہے ٹیسٹ فارمیٹ میں وہ زیادہ اچھی نہیں رہی ہے، اس لیے میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ متبادل کا اعلان ہی نہ کیا جائے اور پاکستان کا جو موجودہ اسکواڈ ہے اس میں سے فہیم اشرف کو یا پھر محمد وسیم جونیئر کو یا پھر محمد نواز کو لایا جائے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے حوالے سے جلد بہت بڑی اپڈیٹ آ جائے۔ بہرحال پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے یہ اپڈیٹ اب آ چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ آج کا میچ ہار جانے سے پاکستان کا فتح اور جو پاکستان کا جو آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں پوائنٹ حاصل کرنے کا تناسب ہے وہ خاصا نیچے گر گیا ہے، اب 46.67 ہو گیا ہے، اس سے پہلے 51 سے زیادہ تھا۔ تو یہ اب پاکستان کے لیے بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان یہ میچ جیتنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ اگر پاکستان ٹیم یہ میچ جیت جاتی تو آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں نہ صرف انڈیا بلکہ سری لنکا کو بھی پیچھے کرتے ہوئے تیسرے نمبر پر آ سکتی تھی، جہاں پر موجودہ وقت میں وہ 5ویں نمبر پر موجود ہے۔ اس میچ کے بعد اگر دیکھا جائے انگلینڈ کا تناسب قدرے بہتر ہوا ہے، 41.67 ہو گیا ہے۔ تو ٹیسٹ چیمپئن شپ کا جو ابھی کا اس میچ کے بعد کا جو پوائنٹس ٹیبل ہے اس پر نگاہ ڈالیں تو آسٹریلیا پہلے، ساؤتھ افریقہ دوسرے، سری لنکا تیسرے، انڈیا چوتھے، پاکستان 5ویں، ویسٹ انڈیز 6ٹھے، انگلینڈ 7ویں، نیوزی لینڈ 8ویں اور بنگلہ دیش کی ٹیم 9ویں نمبر پر موجود ہے۔ تو موجودہ صورتحال میں پھر یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پاکستان کے لیے اب دوسری آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کا جو فائنل ہے وہ انتہائی زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے۔